Gata me na da sine nu do ko son de ko pri de me da war lo pa nulla lo pa tura pa da lo pa lo pa man chama ne lu pa sam pa da ya simia da pe su pa ma mila ki lanchi na ma na ma sharabi una me sharabo sandagi ya ma ko ko mar film lage de le pa shama salima ki der wala cho der so de pa ki der wala gadi ra wala mana o pri da mala خود تعالی می ده قسم وی و شیربانو شیربانو یه گلخان تم سے بہت محبت کرتا ہے بہت زیادہ محبت کرتا ہے ابھی ہم آپ کو اپنا محبت کا اظہار کرتے ہیں یہ گازرہ نہیں ہے یہ پورا کاکر دکھائیں گے نہیں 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 گلخان بس چھوڑ دو ہاں گازرہ کیا ہے گلخان آپ کی اتنا محبت کرتے ہیں کہ تمہاری جان بھی دے گا جان بتاؤ گلخان تمہارے لیے کیا کرے کیا گلخان تم میرے لیے کچھ بھی نہ کرو صرف نسوار چھوڑ دو کیا تمہارے لیے میں شیربانو ایک گفٹ لایا جان دے سکتا ہے تو نسوار کے لیے جان لے بھی سکتا ہے ایک چٹکی نسوار کی قیمت تم کیا جانو گلخان کی سر کا تاج ہوتا ہے ایک چٹکی نسوار